بكر مش تتخيلوا شكله. ودي ايضا اللي يشوفونه يتخيلوا له شكله نحيف جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. عرب دنیا میں ایک پاکستانی بزرگ کی ویڈیو وائرل ہوئی. پہلے تو کچھ لوگوں نے ان کی ویڈیو کو اس ٹائٹل کے ساتھ شیئر کیا کہ ان کی سادگی کو دیکھ کر صحابہ کا زمانہ یاد آ جاتا ہے. آہستہ آہستہ یہ بات غلو اختیار کرتی گئی. بعض لوگوں نے انہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مشابہ اور بعض دیگر حضرات نے انہیں حضرت امام مہدی کا مشابہ قرار دینا شروع کر دیا. ابو بکر مش تخیلوا شکلہ. ودي ايضا اللي يشوفونه يتخيلوا له شكله نحيف جدا شديد النحافه دقيق الساقين يعني سيقانه نحيف رضي الله عنه وارضاه ما فيه لحم في الفخذ اغلبها عظم وكان مثل ما قال اخوي غائر العريض جو کہ انتہائی غرور والی بات ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کیسے تھے اس حوالے سے الریاض النظرہ تاریخ الخلفاء میں ملتا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا رنگ سفید جسم دبلا اور رخسار کم گوشت والے تھے چہرہ اقدس اور ہاتھ کی پشت کی رگیں واضح نظر آتی تھی. آپ عتیق کے لقب سے مشہور تھے. لیث بن سعد سے منقول ہے کہ ابو بکر کو عتیق ان کی خوبصورتی کی وجہ سے کہا جاتا تھا لہٰذا انہیں کسی بھی صحابی کا مشابہ قرار دینا انتہائی بڑی جسارت ہے جو عام لوگ ٹک ٹاک وغیرہ پر وائرل ہونے کے لیے کر رہے ہیں. اس حوالے سے محتاط رہیے.